अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अजीम यूके के शहर लंदन से और आप मुझे देख रहे हैं आपके अपने चैनल फ़न पारे पर। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। दोस्तों आज जो वीडियो मैं बना रहा हूं वो एक छोटा सा पैगाम, एक मैसेज जो मेरे जहन में काफ़ी दिनों से था और मैं दे नहीं था पा रहा, क्योंकि मुझे समझ में नहीं थी आ रहा कि मैं उसके लिए वीडियो किस टाइप की बनाऊँ। तो आज मैं एक जगह पर आया हुआ था और वापसी की तरफ रवानगी थी, तो मैंने सोचा कि थोड़ा सा आप लंदन का नज़ारा भी कर लेंगे, कुछ सड़कों का, और मैसेज भी आप लोगों तक पहुंच जाएगा। तो कैमरा जो है वो मैं फ़्लिप करता हूं आप, ताकि रोड्स का नज़ारा करें और मैं अपनी बात जो है वो मुकम्मल कर लूं। जी दोस्तों, सबसे पहली बात तो ये कि दोस्तों कि कोई भी पैगाम हो, कोई भी आपके जहन में कोई चीज़ हो अच्छी, और उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आपके सब्सक्राइबर्स बहुत ज़्यादा हों या आपको चाहने वाले बहुत ज़्यादा हों, या ये भी ज़रूरी नहीं कि आप बहुत ज़्यादा लोगों को जानते हों। उसके लिए जो ज़्यादा ज़रूरी चीज़ वो ये है कि अच्छा मैसेज जो है, अच्छा पैगाम जो है वो एक अमानत होती है जिसको आपने हर सूरत में लोगों तक पहुंचाना है। तो मैं दोस्तों इसी नीयत से ये बात करना चाह रहा था काफ़ी दिनों से। और दूसरी बात दोस्तों जो है इस मैसेज से जुड़ी हुई वो ये है कि हमारा मुल्क पाकिस्तान, हमारा वतन, अल्लाह ताला उसको ताक़यामत सलामत रखे। उससे हमारी जो मोहब्बत है, उससे हमारी जो चाहत है, जो हुब्बुल वतनी है हमारी, वो किसी पैमाने की मोहताज नहीं है दोस्तों। उसमें अगर मैं ये कहूँ कि मैं बहैसियत मतलब पाकिस्तान का शहरी, पाकिस्तान से आप लोगों से ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ, या आप ये कहें कि नहीं भाई मैं तुमसे ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ, तो मेरे ख़्याल में कोई ऐसा पैमाना नहीं है जो इस चीज़ को जस्टिफाई कर सके। हम सारे ही अपने मुल्क से मोहब्बत करते हैं और इसमें कोई दो राय है ही नहीं। अब दोस्तों बात यह है कि इसी तरह जो सियासी जमातें हैं, हम सभी किसी न किसी सियासी जमात से, किसी सियासी पार्टी से हमारी वाबस्तगी है। गो मेरी अब किसी से भी नहीं है, टू बी ऑनेस्ट। मैं एक पार्टी को सपोर्ट करता था, पर अब मैं आपको अगर सच्ची बात बताऊं, मैं किसी भी पार्टी को सपोर्ट नहीं करता, और ना ये किसी मतलब कोई किसी भी पार्टी के हक़ में मैं कोई बयानबाजी के लिए कोई ये पैगाम जो है आप तक पहुंचा रहा हूं। जी दोस्तों, तो बात मैं ये कर रहा था कि जितनी भी सियासी पार्टियां हैं, सियासी जमातें हैं, उनका आपस में किसी न किसी बात पर इख्तिलाफ राय होता है। वो एक को ऐसा नुक्ता होता है जिस पर वो यकजा नहीं होते और एक दूसरे पर तहमतबाजी भी करते हैं, और उनका बेसिकली मंशूर और उनके जो अज़ाइम होते हैं वो अलग अलग होते हैं। पर एक अज़्म जो होता है सभी का, एक बात पर जिस पर सब मुत्तफ़िक़ होते हैं, वो यही है कि पाकिस्तान की आवाम की भलाई के लिए वो काम करना चाहते हैं या पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए काम करना चाहते हैं। अब इसमें सच्चाई कितनी है ये अल्लाह और अल्लाह का रसूल जानता है। लोग जो हैं उन पार्टियों के लीडरान से मुतासिर होके और बहुत से काम करते हैं ऐसे जो कि नहीं भी करने वाले होते। बहुत सी मिसालें ऐसी सामने हैं, बड़ी बड़ी अजीब मिसालें सामने हैं दोस्तों। और मेरा जो आज का दोस्तों पैगाम है ना, वो है भी इसी मुतल्लिक। मैं आपको सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ कि यहाँ यूके में मैंने बहुत से ऐसे लोगों को देखा, ये पिछले 2-3 माह में तो खैर जो है इसकी ऐसी मिसालें मैंने देखी कि वो बयान से बाहर हैं, कि वो लोग जो वो दोस्त, वो रिश्तेदार आप समझ लें, जो हम निवाला हम प्याला और एक दूसरे के साथ गमी खुशी में शरीक होने वाले और एक दूसरे के साथ चलने वाले, एक दूसरे का दुख दर्द बांटने वाले दोस्तों, उन लोगों को मैंने देखा कि ये पार्टीबाजी के चक्कर में ना सिर्फ ये कि वो एक दूसरे से बात करने से गए, बल्कि इस हद तक को भी काम पहुंचा कि वो दस्तों गिरेबान हो गए एक दूसरे के। और किसके लिए? इन लोगों के लिए जो लोग दावे करते हैं कि हम
عوام کی بھلائی کے لیے کام کرتے ہیں یا پاکستان کے استحکام کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں. تو میں دوستو بس یہ پوچھنا چاہتا ہوں لیڈران سے کہ پاکستان کے استحکام کی بات یا پاکستان کی جو عوام ہے اس کے بھلائی کی تو بات آپ بعد میں کیجیے گا. پہلے تو آپ یہ بتائیے کہ ایک بڑی سادی سی بات ہے کہ جو لوگ آپ کی بات سنتے ہیں آپ ان کو کس قسم کا درس دے رہے ہیں, آپ ان کو کس ڈگر پہ لے جا رہے ہیں. دوستو یہ حال جو میں آپ کو یو کے کا بتا رہا ہوں یہ یقینی طور پر پاکستان میں بھی ایسے معاملات ہوں گے کیونکہ سننے میں آتے رہتے ہیں. اور یہ بات میں آپ کو بڑے وثوق سے کہہ رہا ہوں دوستو کہ یہاں پر میں ایک صاحب کو کافی عرصے سے جانتا ہوں اور ان کا ایک بڑا ہی عزیز دوست, ان کے ساتھ ان کی بڑی تعلق داری, اور وہ دونوں مختلف پارٹیز کو جو ہے وہ سپورٹ کرتے ہیں. اور بات جب تک 2-4 ماہ پہلے تک کی تھی تو معاملات ٹھیک تھے, سارا کچھ ٹھیک تھا. پچھلے کچھ ہفتوں میں دوستوں پتہ نہیں ایسا کیا ہوا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں یہ جو دوست ہیں دونوں آپس میں یہ اپنی اپنی پارٹی کے حق میں مطلب ایسے زمین و آسمان کے کلابے ملا رہے ہیں. اور مجھے حیرانی یہ ہوتی ہے دوستوں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی پارٹیز کو بھی صحیح طرح جانتے نہیں ہیں. یہ صرف ان لوگوں کی باتیں سن کر ان کا ساتھ دینے کو نکل پڑتے ہیں. اور ہوا پھر دوستو ایسا کہ یہ دونوں ایک ہی گھر میں رہتے تھے. بات یہاں تک پہنچی کہ گالم گلوچ کی حد سے بھی آگے گزری اور پھر انہوں نے ایک دوسرے کو مارا پیٹا, گندی گالیاں دیں ایک دوسرے کو. اور پھر یہی نہیں بات ختم ہوئی, یو کے میں تو جو ان کے تعلقات آپس میں خراب ہونے تھے وہ ہوئے. اس کے ہٹ کر یہ میں لاہور کی بات کر رہا ہوں جس شہر سے میں بلونگ کرتا ہوں. ان کی فیملیز بھی جو تھیں آپس میں ان کا ملنا جلنا تھا اور وہ بھی ایک دوسرے سے ملنے سے گئیں دوستو, جو ایک دوسرے کے دکھ درد میں شریک ہوتے تھے اور ہر کام وہ اکٹھا کرتے تھے. وہ اس حد تک چلے گئے صرف ان سیاسی پارٹیوں کی وجہ سے کہ ان کی فیملیز بھی آپس میں ملنے سے اب جو ہیں وہ گئی ہیں اور ایک دوسرے کو وہ دیکھنا پسند نہیں کرتے. تو میرا دوستو چھوٹا سا پیغام آج کا صرف یہی ہے کہ آپ جو بھی سیاسی پارٹی جس کو آپ پسند کرتے ہیں اس کو پسند ضرور کیجئے اور ان کو سپورٹ بھی کیجئے, پر خدارا ایسا کام مت کیجئے کہ جس سے کسی دوسرے کی دل آزاری ہو. سب سے پہلے ہمیں پارٹیزم سے نکل کے یہ سوچنا ہے کہ بحیثیت مسلمان ہمارے پیارے رسول جو ہیں صلی اللہ علیہ وسلم ان کی تعلیمات کا یہ حصہ ہے. وہ تو غیروں سے غیر مسلموں سے مطلب پیار کا درس دیتے ہیں. تو ہم مسلمان ہو کے سب سے پہلے تو ہمیں یہ سوچنا ہے کہ یہ سیاسی پارٹیاں بہت بعد میں آتی ہیں. ہم انسان ہیں اور پھر مسلمان ہیں, اور پھر اس سے بھی بڑھ کر اگر ہم ایک دوسرے کے دوست ہیں, جاننے والے ہیں, رشتہ دار ہیں, تو پھر تو بہت ہی زیادہ پکا رشتہ ہے ہمارا آپس میں. تو پھر ان سیاسی پارٹیوں کو لے کر جن کو ہم اچھی طرح جانتے بھی نہیں ہیں, جن کے کرتوت ہم نہیں اچھی طرح جانتے کہ یہ سب کیا کر رہے ہیں, اور ان کو لے کر ہم ایک دوسرے سے اس طرح کا سلوک روا رکھیں اور لڑائی مار کٹائی تک جو ہے وہ بات چلی جائے. تو بس میرا چھوٹا سا دوستو آج کا پیغام یہی ہے کہ آپ اس چیز کو ضرور کنسیڈر کیجئے اپنے گھروں میں, اپنے محلوں میں, اور جہاں کہیں بھی آپ اٹھتے بیٹھتے ہیں. سیاسی گفتگو اگر آپ کرتے ہیں تو اس کو صرف گفتگو کی حد تک رکھیں, بحث میں جانے سے گریز کریں. کسی لیڈر کی صفائیاں مت دیں دوستو, ہم کسی کے دل کو جھانک کے نہیں دیکھ سکتے. کوئی بھی ہم میں سے جو ہے وہ دودھ و دھلا نہیں ہے. ہر کوئی گناہ کا مرتکب پاسٹ میں اس نے گناہ کیے ہوں گے یا ابھی بھی کرتا ہے. بہرحال یہ اللہ اور اس کا معاملہ ہے, مگر ہم جتنا کسی کے بارے میں جانتے ہیں ہمیں اتنی ہی اس کی ضمانت دینی چاہیے, نہ کہ ہم جھوٹی قسموں پر اتر آئیں اور قسموں کے بعد جسے پنجابی میں کہتے ہیں کہ چھترو چھتری ہو جائیے تو ایک دوجے نو مارن کٹن لگ جائیے. یہ کسی بھی چیز کا حل نہیں ہے دوستو. تو مجھے امید ہے کہ بحیثیت پاکستانی, بحیثیت مسلمان, میرا یہ جو میسیج ہے جو میرے دل میں تھا اور میں کافی دن سے پہنچانا چاہ رہا تھا آپ لوگوں کے پاس, وہ آپ تک پہنچ گیا ہوگا. تو اپنا بہت سا خیال رکھیے گا,
اپنے پیاروں کے ساتھ مزید پیار سے رہیے، اپنے دوستوں کے ساتھ مزید پیار سے رہیے، کسی قسم کی سیاسی گفتگو کو اپنے درمیان میں مت آنے دیجیے، اپنا خیال رکھیے، ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔